الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. آج کی تراویح میں سورۃ الاعراف ختم ہوئی، اور سورۃ الانفال کے ابتدائی رکوع پڑھے گئے. درس کے لیے سورۃ الاعراف کی آیت کا انتخاب میں نے کیا ہے. آیت آپ کے روبرو پڑھی گئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اور سارے اچھے نام اللہ ہی کے لیے ہیں. فَدْعُوهُ بِهَا، لہذا ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارا کرو. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور جو لوگ اس کے ناموں کے سلسلے میں بے دینی کے کام کرتے ہیں انہیں چھوڑ دو. سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، انہیں ان کے عمل کا بدلہ ان قریب دیا جائے گا. دیکھیں، اللہ رب العزت کے 99 نام ہیں، 99 نام ہیں، اور یہ 99 نام صرف اللہ کے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جس غلو اور مبالغہ آمیزی کے مسلمان شکار ہوئے، اس کا ایک مظہر یہ بھی کہ جس طرح اللہ کے 99 نام ہیں، مسلمانوں نے اللہ کے برابر پیارے نبی کے بھی 99 نام بنا لیے. قرآن مجید جو ہمارے یہاں چھپتا ہے، آپ دیکھیے شروع میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام، اور سورۃ الناس کے بعد آخری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 نام. یہ غلط ہے. یقیناً پیارے نبی کے بھی کئی نام ہیں، لیکن 99 نہیں، اللہ کے برابر لا کھڑا کریں بالکل نہیں. تو لہذا یہ غلط فہمی ہے، غلو ہے، مبالغہ آمیزی ہے، اسے بچنا چاہیے. اللہ رب العزت، اس کے 99 نام ہیں، اور انہی ناموں کو الاسماء الحسنی کہا جاتا ہے، اچھے نام. اس کے ہر نام میں حسن ہے. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اِنَّ لِلَّهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى 99 اسْمَى 100 إِلَّا وَاحِدَ مَنْ أَحْصَاهَا دَخَلَ الْجَنَّةِ. کہا اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں، 99 نام ہیں، جو ان ناموں کی گنتی کرے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. ناموں کی گنتی کا مطلب کیا ہے؟ ان ناموں کو پڑھنا، ان ناموں کو حفظ کرنا، ان ناموں کو یاد کرنا، ان ناموں کے معنی و مفہوم کو سمجھنا اور اس پہ ایمان رکھنا. تو دخل الجنہ، ایسا شخص جنت میں داخل ہو جائے گا. دیکھیے، ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جانتے ہیں انہی اسماء حسنیٰ سے. اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، کسی نبی نے نہیں دیکھا، کسی رسول نے نہیں دیکھا. معراج کی رات پیارے نبی اللہ تعالیٰ سے اتنا قریب ہوئے، لیکن اللہ کا دیدار نہیں ہوا راجع قول کے مطابق. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، پھر ہم جانتے کیسے ہیں اللہ کو؟ انہی ناموں کے ذریعے سے جانتے ہیں. اللہ کی یہ نام ہم کو اللہ کی عظیم صفات سے واقف کرواتے ہیں. وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ سلام ہے، وہ قدوس ہے، وہ مومن ہے، وہ مہیمن ہے، وہ العزیز ہے،
والجبار ہے، والغفار ہے، العلیم ہے، الحلیم ہے، کتنے نام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، ہر نام کے اندر ایک صفت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، رزاق رزق دینے والا، غفار معاف کرنے والا، رحمان رحم کرنے والا، سلام سلامتی دینے والا، القدوس پاکیزہ ذات۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر نام اللہ کی ایک صفت کو لیے ہوئے ہے، اور ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف جو حاصل ہوتا ہے انہی ناموں سے حاصل ہوتا ہے، انہی ناموں سے ہم جانتے ہیں، ورنہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا، کہا گیا کہ انت عبد اللہ کانک تراہ، اللہ کی عبادت اس تصور سے کرو کہ گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو۔ جب اللہ کو ہم نے دیکھا نہیں تو تصور کیا لائیں، تصور کے لیے پہلے دیکھنا ضروری ہوتا ہے، جب ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں تو تصور کیسے؟ بس یہی صفات، یہی نام، یہی اسماء حسنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے، جس کا تصور لے کر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کیا صرف 99 ہیں، 99 ہیں؟ کل جمعہ کے خطبے میں بھی ہم نے اس حقیقت پر روشنی ڈالی، اللہ کے نام صرف 99 نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام بے شمار ہیں، بہت ہیں، انگنت ہیں، لا تعداد ہیں۔ ہمیں اور آپ کو جو بتائے گئے ہیں، ہمیں اور آپ کو جو قرآن میں حدیث میں معلوم کرائے گئے وہ 99 ہیں، ورنہ اللہ کے نام اور بھی ہیں۔ کل دعا ہم نے بتائی آپ کو، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہو لک۔ اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں تیرے ہر نام کے ذریعے سے، او انزلتہ فی کتابک، تیرا وہ نام جسے تو نے اپنی آسمانی کتابوں میں اتارا ہو، او علمتہ احدا من خلقک، یا تیرے وہ نام جو تو نے اپنی مخلوقات میں سے صرف کسی کو بتائے ہو۔ پتا چلا فرشتوں کو اللہ کے کچھ نام معلوم ہے جو ہم انسانوں کو نہیں معلوم ہیں۔ اب استأثرت به فی علم الغیب عندک، یا تیرے وہ نام وہ اسماء حسنہ جن کا علم صرف تجھے ہے، تیرے سوا ان کا علم کسی اور کو نہیں۔ پتا چلا اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو صرف اللہ ہی جانتا ہے، کسی کو اللہ نے ان کا علم نہیں دیا۔ تو اللہ کے نام 99 سے زیادہ ہیں، ہمیں اور آپ کو جو بتایا گئے وہ 99 ہیں۔ اچھا، کرنا کیا ہے؟ حکم ہے اسماء حسنہ کے حوالے سے کہ فدعوہ بہا، کہ جب بھی ہم دعا کرتے ہیں تو ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارنا چاہیے، ان ناموں کے ذریعے سے دعا کرنی چاہیے۔ بالفاظ دیگر، دعا میں تین قسم کے وسیلے ہیں جو لینا ہے، تین قسم کے وسیلے لینے کا حکم ہے، اس سے دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں۔ اس میں پہلا وسیلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ۔ قرآن مجید میں پیغمبروں کی دعائیں ہیں، انبیاء و رسول علیہ السلام کی دعائیں منقول ہیں۔ آپ دیکھیے انبیاء کی ہر دعا اللہ کے اسماء حسنہ پہ ختم ہوتی ہے، اس کی صفات پہ ختم ہوتی ہے۔ وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یونس علیہ السلام نے کہا لا الہ الا انت سبحانک، الوہیت، اللہ کی الوہیت کا واسطہ، انی کنت من الظالمین۔ زکریہ علیہ السلام نے کہا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے کہا ان ربی لسمیع الدعاء۔ تو دعا میں اللہ کے ان ناموں کا وسیلہ لینا چاہیے۔ ہاں، یہاں ایک بات یاد رہے، جو دعا آپ مانگ رہے ہیں
उसी दुआ से मुताबकत रखने वाला वाले नाम का वसीला लेना। आप रिज़्क मांग रहे मसलन, बोले ए अल्लाह मुझे रिज़्क दे दे, इसलिए कि तू रज़्ज़ाक है। आप मग़फ़िरत तलब कर रहे हैं, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे, इसलिए कि तू गफ्फार है। अल्लाह तू मेरे ऐबों को छुपा दे, इसलिए कि तू सित्तीर है, ऐबों को छुपाने वाला। अल्लाह मुझ पे रहम फरमा, इसलिए कि तू रहमान है। तो जो दुआ हम करते हैं उसी से मुनासबत और मुताबकत रखने वाले नाम का वसीला लेना चाहिए। ऐसा नहीं ऐ अल्लाह मुझे माफ फरमा दे इसलिए कि तू शदीदुल इक़ाब है, मुझे माफ फरमा दे इसलिए कि तू सख्त सजा देने वाला है, नहीं। हाँ, दुआ की मुनासबत से, दुआ की मुताबकत से बाकायदा अस्माए हुस्ना का इंतखाब होना चाहिए। और ये अस्माए हुस्ना कबूलियत दुआ का बहुत बड़ा सबब। प्यारे नबी ने एक शख्स को सुना, एक सहाबी को, वो अल्लाह से मांग रहे थे, اللهم إني أسألك بأنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। सूरह इखलास क्या है, पूरे अल्लाह के की सिफात है वो। तो सहाबी उन्हीं सिफात के वास्ते से मांग रहे थे, إني أسألك بأنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। तो प्यारे नबी ने फरमाया कि इस बंदे ने अल्लाह के उन नामों के वास्ते से मांगा है कि जिन नामों के वास्ते से मांगी जाने वाली कोई दुआ रद्द नहीं होती, रिजेक्ट नहीं होती। तो मोहतरम भाइयों, दुआ में अल्लाह के अस्मा हुस्ना का वसीला लेना चाहिए, यह बहुत बड़ी इबादत है। वज़रुल लदीना युल्हिदून फी अस्माए, बाद में कहा अल्लाह ने इस आयत में, जो लोग उसके अस्माए हुस्ना में इल्हाद कर रहे हैं, बेदीनी के काम कर रहे हैं, उन्हें छोड़ दो। इसका क्या मतलब है? कहते हैं कि मुशरिकी ने मक्का जो है, एक तो अल्लाह की तौहीद को नहीं मानते थे, और दूसरा जो है अल्लाह के नामों से अपने खुदाओं के नाम रखते थे। उनके खुदा का नाम था अल्लात, लात को उन्होंने लिया था अल्लाह से। उनके खुदा का नाम था अल-उज्जा, उज्जा को उन्होंने निकाला था अल्लाह के नाम अल-अजीज से। उनके खुदा का नाम था अल-मनात, उसको उन्होंने निकाला था अल-मन्नान से। तो अल्लाह ने कहा ये इल्हाद है, ये बेदीनी का काम है कि अल्लाह इलाह वाहिद के नामों से मुश्तक करके झूठे खुदाओं के नाम रखना, ये अल्लाह की शान में गुस्ताखी है। सही उज़ौना मा कानू यामलून, ऐसा करने वाले अनकरीब वो अपना बदला पाएंगे। तो हमें और आपको हुक्म है अल्लाह के इन मुबारक और पाकीज़ा नामों को जानने का, याद करने का, हिफ्ज करने का, विर्द करने का और समझने का, और उसके वास्ते और वसीले से मांगने का। रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को उसके अस्माए हुस्ना से मांगने का सलीका नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।